आगे चलते हैं साहब। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक वज़ीर तात आर्डर ने कहा कहना है कि नैब मलिक रियास और उनके बेटे अली रियास मलिक को मफरूर करार दे चुका है और इसने वाज़ेह कर दिया है कि मलिक रियास और अली मलिक रियास के खिलाफ गैर कानूनी हाउसिंग स्कीम्स, ज़मीनों पर नाजायज़ कब्जे समेत धोखाधड़ी, करप्शन और फ्रॉड के ठोस शवाहिद मौजूद हैं। बात सुनो, ये पिछले जब से मलिक रियास हैज़ इमर्ज्ड एज अ प्रॉपर्टी टाइकून या जो भी है, ये जितनी हुकूमतें हैं, इनके जितने सरबराह हैं और मुतल्लिका इदारों के, या तो जो जिंदा हैं उनको कटहरे में लाओ और जो मर गए हैं, जैसे बनु उमैया की कब्रें उखाड़ी गई थी, उनकी कब्रों से निकालो उनको। सुभान अल्लाह भाई, एक बंदा इतने साल से, एंड ही इज द ओनली वन इन दिस कंट्री, उसको खुदा का खौफ करो। लोगों का थोड़ा बहुत अपने वतन के साथ मोहब्बत भरम रहने दो। इज ही द ओनली वन? किस किस पे इल्जाम नहीं लगे और कैसे कैसे नहीं लगे? बात सुनो, एवन फील्ड से लेके सरे महल, स्विस अकाउंट्स, बैरून मुल्क जायदादें, दुबई अपार्टमेंट्स, बताएं ना। नेम वन मैन इन दिस कंट्री जिस पे भयानक तरीन इल्जाम नहीं लगे और वो सच्चे भी थे, रियलिटी भी है। फिर टीटियां, उनमें से एक भी सच्चा नहीं है। मलिक रियास पे इल्ज़ामात सच्चे हैं। और देखो बात सुनो, इस पे बात करनी इसलिए नहीं बनती कि समा में ही नदीम मलिक का प्रोग्राम है अभी 2-4 दिन पहले, फैसल बाबड़ा ने जो कहा सुन लो। और आज इत्तफाक से मैं टीवी भी चंद मखसूस चीज़ें देखता हूँ, तो वो 7 ही इधर उधर, मुझे चलाना चलूना भी नहीं आता, तो अपना चपड़ी ने, अरसलान ने दिखाया, तो मैं मलिक रियास, तो अब मैंने कहा यहीं रुक जाओ। जो मलिक रियास ने बातें की हैं उनमें से एक लफ्ज़ गलत नहीं है। मेरा एक बहुत ही प्यारा MB अंजुम, रिटायर्ड कमिश्नर इनकम टैक्स, ही सेटल्ड इन मलाइशिया, उनकी किताब है, पढ़ने से ताल्लुक रखती है, उसमें मलिक रियास का जिक्र है। दिस इज व्हाट दिस कंट्री इज। एट रोम डू एज द रोमन्स डू। आप सर्वाइव ही नहीं कर सकते। इस मुल्क में कोई आदमी, याद रखना, ये तो वो हैं जो कोई बंदा, कोई मुल्क या फलाना कोई अगर दे, मुझे अब याद नहीं आ रही बात, वो उसमें से भी हिस्सा मांगते हैं। वो आपको अगर को दे रहे हैं इमदाद या कोई फंड, या मुझे बात याद नहीं आ रही, सुना था एक वाक़या मैंने, वो बिल्कुल सही है। अब मलिक रियास के पीछे और कोई काम नहीं है। और साथ मलिक रियास ने धमकी भी ऐसी दी है जिसका जवाब ही नहीं। हालांकि इस मुल्क में जो भी कोई पढ़ा लिखा ज़रा अबेर सा आदमी है, उसको सब कुछ पता है, सारे काने ने। एंड दैट इज द वे। विजडम है, मुहावरों में विजडम होती है। इंसानी तजर्बा जो होता है, सैकड़ों साल पे मुश्तमिल जो तजर्बा होता है, वो मुहावरों की शक्ल में सामने आता है। एट रोम डू एज द रोमन्स डू। यहां तो आप खोखा नहीं लगा सकते। देखो बात सुनो, हमारी सर्विस लेन है, हमारी जहां मैं रहता हूं, उस सर्विस लेन पे उस्मान बुज़दार से लेके मरियम नवाज, 20 बार मैंने वो दुकानें ढहती देखी हैं और बनती देखी। खत्म। आजकल फिर कल परसों मैं डॉक्टर के गया था, डॉक्टर जमील हैं मेरे, तो बिग ब्रदर कहते हैं उनको, कमाल का वो ऑर्थोपेडिक सर्जन। मैं उनके पास गया था कल या पता नहीं परसों, बड़े दिनों के बाद निकलना पड़ा चुके डॉक्टर के पास जाना था। मैं आया तो मैंने अपने ड्राइवर वगैरह, मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा ये दुकानें कदों टिठियाँ?
انہوں نے کہا جی کو مہینہ ڈیڑھ ہو گیا. میں نے کہا اچھا یہ پتہ نہیں 20ویں 25ویں 30ویں بار. یہ ملک نہیں ہے منڈی ہے. کسی کے ہاتھ میں ڈنڈا ہے اور کسی کے ہاتھ میں ڈنڈی ہے. بس. سو ٹرو حسن صاحب. حسن صاحب دوسری طرف وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا ہے کہ معاشی چیلنجز کم ہو رہے ہیں, ترسیلات زر بڑھ رہی ہیں, تمام مسائل کو بڑی دلیری اور حکمت سے حل کیا اور حل کر رہے ہیں. ماشاءاللہ 40 سال تو کری جا رہے ہیں اور مسائل بڑھی جا رہے ہیں. اور تم سے تو آبادی کنٹرول نہیں ہوتی. میں کنٹرول بھی نہیں کر رہا, مینج نہیں ہوتی. اچھا اپنی شان میں قصیدہ فرما دیا, حکمت اپنے کھاتے پالی آرام نہ, اپنا ہی قصیدہ پڑھی جا رہے ہیں. انہوں نے پتہ نہیں کہ لکھا کیا ہے. لکھا ہے دیوار چمن پہ پھول نہ توڑو, لیکن تیز ہوا آندھی ہے. دیکھاں گے تھوڑی حکمت بھی تے دلیری بھی. امتحان دور نہیں, کمپارٹمنٹ بھی آ گئی تے بڑی گل ہونی ہے. حکمت اور دلیری اندازہ لگاؤ. پاکستان میں مجھے نہیں یاد کو بندہ قائد اعظم رہے نہیں. بعد میں پھر جنیاں حکمتاں اور دلیریاں ساڑھے سیاستدانوں نے دکھائیاں ماشاءاللہ وہ بھی سامنے ہیں. بالکل ایک گھڑیا قسم کے فلمی نہیں ڈائلاگ رائٹر ہوتے. نواں آیا ہے سونے تے پرانا ہو گیا سونے, برانڈ نیو ہو گیا سونے, یہ وہ سارا ڈرائی کلین ہو گیا سونے. بس ختم. چلے حسن مولانا فضل الرحمان نے بھی ایک سٹیٹمنٹ دی ہے کہ معاشی اشاریوں سے بے وقوف نہیں بنایا جا سکتا. وہ حکمران بتائیں کیا انہیں اللہ دین کا چراغ ملا ہے؟ عوام ووٹ کسی کو ڈالتے ہیں, کامیاب کوئی اور ہوتا ہے. سبحان اللہ, مولانا نے بالکل ٹھیک کہا ہے. وہ اللہ دین کا چراغ ہے لیکن وہ ذاتی معاملات کے لیے. یہ ملک ہے ہی اللہ دین کا چراغ کچھ لوگوں کے لیے. انج کر کے رگڑ دے ارباں روپیہ باہر, جائیداداں بھی باہر, سلسلے بھی باہر. اب تو مجھے میرا خیال ہے کہ 3-4 سال ہو گئے ملک سے باہر گیا ہی نہیں. میں بڑا کڑتا بھی تھا, ہنستا بھی تھا. وہ فلانے دی ہے فلانے دی ہے انگلینڈ میں, اسی طرح نیو یارک. سب کو سارا کچھ پتہ ہے. لیکن یہ اب ملک ریاض ایک نیا ڈرامہ شروع. او بھائی کون سا کاروباری ہے, کون سا سیاستدان ہے؟ کاروبار اس ملک میں ناممکن ہے. کھوکھا نہیں چلا سکتے تم. یہ جو ریڑیاں جنہوں نے سڑکیں روکی ہوتی ہیں, تمہارا کیا خیال ہے؟ یہ سڑک پہ نہیں کھڑی ہوتی, حرام پہ کھڑی ہوتی ہیں. میں بس ایک نواں پتہ نہیں کی ہونا ہے, میں نے نہیں پتا. تو وہ دوسری بات وہ بھی سچ ہے کہ ووٹ عوام کسی اور کو ڈالتے ہیں, نکلتا کسی اور کے کھاتے سے. تو بھی میں نے کہا کہ جب تک عوام پیج پہ نہیں ہوں گے تم جو مرضی کر لو, لو سارے ایک کو پیش دیں. عوام کو شامل کرو, انتظامیہ, عدلیہ, مقننہ, سب پرزے. پاکستان از اے گرینڈ مشین جو فنکشن نہیں کر پا رہی. کیوں؟ کچھ پرزے چوری ہو گئے ہیں, کچھ پرزے ان کو زنگ لگ گیا ہے, کچھ ویسے خراب ہو گئے ہیں. تو کرو. اور یاد رکھنا نالائکی سے زیادہ خطرناک چیز, کرپشن سے بھی زیادہ ہے منافقت اور خیانت. اور خیانت صرف پیسے کی نہیں ہوتی. یہ ٹوپی ڈرامے جو چلتے ہیں نا, سانو ٹیکس دیاں بکس دے وچ واڑ دیو. میں پڑھ گیا, میں ہنسنے لگا. اب یہ مریم نے اپنے کو یا والد کو یا اپنی والدہ مرحومہ کو اس میں ڈالا ہے. وہ کل کو نئی حکومت آئی کٹ کے باہر مارے, ختم. اور لوگوں کو کر رہے دو. آئے ہو 4 دن لی, بات ہے نا کتنے دن باقی ہیں. وہ کیڑیاں ٹیکس بکاں کٹ کے باہر سٹو. اگر شوق ہے ہمیشہ زندہ رہنے کا تو وہ بلے شاہ والی بات. بلے شاہ سا مرنا نہیں, گور پہ آ کوئی اور. بلے شاہ کو دفنانے نہیں دیا گیا. بلے شاہ جی کی نماز جنازہ نہیں پڑھائی مخصوص طبقے نے, لیکن ان میں سے کسی کا نام و نشان نہیں ہے. بلے شاہ کی مدار پہ میں آپ کئی بار حاضری دے چکا ہوں, حالانکہ میں قبر پرست نہیں ہوں. ایک بڑا آدمی دلی گیا مرزا غالب کے مدار پہ, پیر فقیر وہ نہیں ذہن میں, بڑے لوگ, خوبصورت لوگ. تو چلو آگے.